खुदावंद का पाक कलाम जो यशाया बिन आमोस की किताब उसका 55वां बाब और 7वीं आयत में लिखा गया वो आपके सामने पढ़ रहा हूँ। तो यशाया बिन आमोस की किताब उसका 55वां बाब और उसकी 7वीं आयत में यूँ लिखा, गौर से सुनिए खुदावंद के पाक कलाम में क्या लिखा है। शरीर अपनी राह को तर्क करे और बद किरदार अपने ख्यालों को, और वो खुदावंद की तरफ फिरे और वो उस पर रहम करेगा और हमारे खुदा की तरफ से, क्योंकि वो कसरत से मुआफ करेगा। खुदावंद की बरकत उसके पाक कलाम के पढ़े इसको कोई ऐसा करो कि कोई आइए अपने सरों को झुकाए हुआ ना। खुदावंद खुदा जमीन व आसमान के खालिक और मालिक बाप, बड़ी आजिज़ी, हलीमी और फरोतनी के साथ तेरे फजल के तख्त के सामने आए, तेरी शुक्रगुजारी करते हुए इस बात के लिए कि तू हमारा खुदा बाप है और यीशु मसीह के अजीम और कादिर नाम में हम तेरे फजल के तख्त के सामने आकर अपनी इल्तिजाएं और अपनी मुराजात तेरे हुजूर पेश कर सकते हैं। तू अपना करम कर, अपना रहम फरमा। जब तेरे लोग तेरे हुजूर हाजिर हैं तेरा कलाम सीखने के लिए, तेरी इबादत और परस्तिश करने के लिए, तो तू मदद और रहनुमाई फरमा। ये फजल बख्श से खुदावंद कि तेरा अदना खादिम तेरे हुजूर हाजिर है और इस बात का इकरार करता है कि मेरा इल्म और अकल दोनों नाकिस हैं। तू अपनी मेहरबानी और अपने फजल से पाकू की मामूरी अता कर, ताकि जो कुछ भी पेश किया जाए वो तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल हो। पाकू के वसीले से हमें कायलियत मिले और हम उस पर अमल करके तेरे लायक ठहरे। सुनने वालों को बरकत दे और बख्श दे कि हम ना महज तेरे पाक कलाम के सुनने या सुनाने वाले, बल्कि इस पर अमल करने वाले बने। इब्लीस और उसकी सारी कुव्वतें तेरे लोगों से दूर रहे। हमारा ईमान है कि तू अपने वादे के मुताबिक यहाँ मौजूद है। सबों को तौफीक अता कर कि हम अपनी पूरी तवज्जो तेरी आवाज़ की तरफ लगाएं। हमारे कानों के वसीले से तेरा कलाम हमारे दिल में उतरे और दिल में नक्श हो और उसे अपने दिल में जगह दें, ताकि तेरे खिलाफ गुनाह न करें। दुआ को सुन कबूल कर यीशु मसीह के प्यारे और जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन। अजीज भाई और अजीज बहनों, आज एक बड़ा मुख्तसर सा छोटा सा पैगाम आपके सामने रखना चाहता हूँ, जिसमें 3 किरदार हैं। एक वॉइस या पादरी साहब कह लीजिए, और 2 कलीसिया के लोग हैं। और वो कलीसिया के लोग बाकायदगी से गिरजाघर आने वाले हैं, पैगाम सुनते हैं, लेकिन एक शख्स जो है उससे पादरी साहब की इतनी वाकफियत नहीं होती। एक एतवार ऐसा आता है कि क्योंकि वो पहले भी मीटिंग्स में आता था, इबादत में आता था, एक एतवार ऐसा आया कि जब तकरीबन सारे लोग चले गए, 1 या 2 लोग वहां ठहरे हुए थे। एक शख्स
वहीं खड़ा रहा, सोचता रहा। पादरी साहब उसके पास गए और भाई साहब ने पूछा, जी आपका कुछ सवाल है, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, या आप क्यों खड़े? क्या आपको किसी कलाम की बात की समझ नहीं आई? पैगाम पर आप गुफ्तगू करना चाहते हैं? उस बंदे ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर पादरी साहब ने एक और सवाल उससे किया, जो शायद आज मेरे लिए और आपके लिए भी है। पादरी साहब ने कहा कि क्या आप अपनी रूह के लिए फिक्रमंद हैं? उस शख्स ने बड़े तहम्मुल से पादरी साहब को जवाब दिया, जी मैं अपनी रूह के लिए फिक्रमंद हूं। अब जब कोई शख्स ये कहता है कि मैं अपनी रूह के लिए फिक्रमंद हूं, तो अगला सवाल जो बनता है और जो पादरी साहब ने उससे किया, पादरी साहब ने पूछा कि अगर आप अपनी रूह के लिए फिक्रमंद हैं तो क्या आपको मालूम है कि आपको क्या करना चाहिए? उस शख्स ने बड़े पुरएतमाद तरीके से कहा कि हाँ पादरी साहब, मुझे मालूम है कि मुझे क्या करना चाहिए। बड़ी कायलियत के साथ, बड़े एतमाद के साथ उस शख्स ने यह जवाब दिया। तो पादरी साहब ने कहा कि फिर जब आपको ये सारा कुछ मालूम है तो फिर आप अपने आप को ताबे कर दें। अब जब ये गुफ्तगू हो रही थी, एक तीसरा शख्स वहां खड़ा था, वो सुन रहा था। उसने, वो भी गिरजे घर आने वाला था, बज़ाहिर ईमानदार था। उसने पादरी साहब से दरख्वास्त की कि पादरी साहब, क्या मैं इस भाई से बात कर सकता हूं? आप मुझे इजाज़त देते हैं कि मैं भी इस भाई से कोई गुफ्तगू कर लूं? भाई साहब ने कहा जी हाँ कर लें। उस बंदे ने भी कहा कि जी बड़ी खुशी से करें। तो उस दूसरे शख्स ने एक हवाला पढ़ा कलाम मुकद्दस में से, यूहन्ना रसूल की मार्फत खुदावंद की इंजील, उसका 3 बाब और 16वीं आयत, जो बड़ी मशहूर आयत है और अक्सर को ज़ुबानी भी याद होगी। उस शख्स ने उस बंदे के लिए ये आयत पढ़ी, यूहन्ना रसूल की मार्फत खुदावंद की इंजील के 3 बाब के 16वीं आयत, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। जिस शख्स ने ये आयत पढ़ी थी, वो दूसरे शख्स से पूछा कि भाई, क्या आप इस आयत पर और इस बात पर कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए, क्या आप इस बात पर ईमान रखते हैं? वो शख्स कहने लगा, जी हाँ मैं ईमान रखता हूं, क्यों नहीं ईमान रखता। तो उस शख्स ने कहा, फिर तो आप ईमानदार हैं। उसने कहा, जी मैं ईमानदार नहीं। फिर वो दूसरे शख्स ने एक और हवाला उसके सामने पढ़ा, रोमियो का खत 10वां बाब और उसकी 9वीं आयत निकाल कर उसने उस शख्स के लिए पढ़ी। रोमियो का खत 10वां बाब और 9वीं आयत। यहां लिखा है, अगर तू अपनी जुबान से यीशु के खुदावंद होने का इकरार करे और अपने दिल से ईमान लाए
کہ खुदावन ने उसे मुर्दों में से जिलाया तो नजात पाएगा। जब उस बंदे ने ये आयत पढ़ी तो उसने कहा जी मैं बिल्कुल ईमान रखता हूं। उसने कहा क्या तू इस बात पर ईमान रखता है? उसने कहा बेशक मैं इस सारी बात पर ईमान रखता हूं कि अगर कोई अपनी जुबान से यीशु के खुदावंद होने का इकरार करे, जैसे कि हम सारे बैठे, हम में से किसी को पूछ लो, हम कहेंगे जी हाँ हम मानते हैं उसको खुदावंद। फिर ये भी उसने कहा कि मैं ये भी जानता हूं कि वो खुदावंद ने उसे मुर्दों में से जिलाया। हमसे कोई पूछे हम भी कहेंगे जी हाँ खुदावंद को मुर्दों में से जिलाया खुदा बाप ने, यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा। बहरहाल किस्सा को होता ये कि जब उसने ये आयत रोमियो के खत के 10वें बाब की 9वीं आयत पढ़ी तो उसने कहा जी बिला शुबा मैं ये मानता हूं जो कुछ यहां लिखा हुआ है। पादरी साहब ने कहा कि मुझे एक बात करनी है। दूसरे शख्स ने कहा जी भाई साहब करें। तो पादरी साहब ने फिर एक और हवाला निकाला जो कि यूहन्ना का पहला खत उसके पहले बाब की 9वीं आयत थी। यूहन्ना का पहला आम खत उसका पहला बाब और उसकी 9वीं आयत पादरी साहब ने उसके लिए निकाल के पढ़ी। सुनिए क्या लिखा हुआ है। अगर अपने गुनाहों का इकरार करें तो वो हमारे गुनाहों के मुआफ करने और हमें सारी नाराजगी से पाक करने में सच्चा और आदिल। जब भाई साहब ने ये आयत पढ़ी तो उस पहले शख्स से भाई साहब ने पूछा कि क्या आप यहां जो कुछ लिखा है उसको मानते हैं? उस शख्स ने कहा जी भाई साहब मैं इस बात को मानता हूं। पादरी साहब ने कहा कि फिर तो आप मसीही हैं। जो इस बात को मानता है वो तो फिर मसीही हुआ ना। अब वो जो पहला बंदा था जिससे ये सारे सवाल किए जा रहे थे, जिसके सामने ये सारे हवाला जात रखे जा रहे थे, जिसको ईमानदार भी समझा जा रहा था, जिसको ये भी समझा जा रहा था कि मैं मसीही हूं, जब भाई साहब ने उसे कहा कि फिर तो आप मसीही हैं, तो वो शख्स बड़ी हलीमी के साथ कहने लगा कि पादरी साहब मैं बड़ी माफ़ी के साथ कहता हूं कि आप गलती पर हैं। मैं मसीही नहीं हूं। फिर भाई साहब ने एक और सवाल किया कि क्या आप ये ईमान रखते हैं कि मसीह आपकी खातिर सलीब पर मुआ? वो शख्स कहने लगा जी पादरी साहब ये कलाम मुकद्दस में लिखे है, मैं मानता हूं कि मसीह मेरी खातिर सलीब पर हुआ। भाई साहब ने एक और सवाल किया, क्या आप ये ईमान रखते हो कि वो आपको राशबाज ठहराने की गरज से, राशबाज ठहराने के लिए मुर्दों में से जी उठा? क्या आप इस बात पर ईमान रखते हो? वो शख्स कहने लगा कि जी पादरी साहब मैं इस बात पर भी ईमान रखता हूँ कि वो सलीब पर मारा गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और हमें और मुझे राशबाज ठहराने के लिए मुर्दों में से जी उठा। पादरी साहब बड़े वशवसे में पड़ गए कि ना ये कहता है कि मैं ईमानदार हूं, ना ये मानता है कि मैं मसीही हूं, ईमान भी इन सारी बातों पर रखता है। भाई साहब ने एक और सवाल उसके सामने रखा। ये सारे सवाल दरअसल
میرے لیے اور آپ کے لیے ہیں، ان پر بخوبی غور کیجئے۔ اس شخص کی جگہ اپنے آپ کو رکھ کے سوچئے جو سارا کچھ مان رہا ہے۔ پھر بھائی صاحب نے جو سوال کیا وہ تھا، کیا آپ ایمان رکھتے ہیں کہ وہ آپ کو نجات دے سکتا ہے؟ اس شخص نے کہا بالکل میں ایمان رکھتا ہوں پادری صاحب کہ یسوع مسیح مجھے نجات دے سکتا ہے۔ اب غور سے سنیے پادری صاحب نے اس کے بارے کیا سوچا اور اس سے کیا کہا۔ پہلے یہ کہا گیا کہ اگر آپ یہ ایمان رکھتے ہو یوحنا 3:16 پر، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو تب اسے پوچھا گیا کہ کیا تو اس پر ایمان رکھتا ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں۔ تو اسے کہا گیا کہ پھر تو ایماندار ہے۔ پھر جب رومیو کے خط کے 10 باب کی 9 آیت اس کے سامنے رکھی گئی تو اس نے یہ بھی کہا کہ میں مانتا ہوں، بے شک میں مانتا ہوں۔ پھر پہلے یوحنا کے خط کے پہلے باب کی 9 آیت جب پڑھی گئی کہ اگر اپنے گناہوں کا اقرار کرے تو وہ ہمارے گناہوں کے معاف کرنے اور ہمیں ساری ناراستی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ تو ساری یہ باتیں وہ شخص مان رہا ہے، یہ بھی مانتا ہے کہ مسیح میری خاطر ہوا، پھر مردوں میں سے بھی جی اٹھا۔ جب پادری صاحب نے یہ کہا کہ کیا تم ایمان رکھتے ہو کہ مسیح تمہیں نجات دے سکتا ہے، تو اس نے کہا جی ہاں میں ایمان رکھتا ہوں۔ پھر پادری صاحب نے کہا تو پھر تو بھائی صاحب آپ نجات یافتہ۔ اس شخص سے ایک بار پھر کہنے لگا بھائی صاحب شاید آپ کو غلط فہمی ہو رہی ہے، پادری صاحب میں نجات یافتہ نہیں ہوں۔ یہ ایک دیانتدار دل سے نکلے ہوئے الفاظ سے اگر مجھے کوئی پوچھے، آپ کو پوچھے، ان ساری باتوں پر ایمان رکھنے کے باوجود، ان ساری باتوں کو ماننے کے باوجود ہم تو دن رات نجات یافتہ ہونے کا شور ڈالے ہوئے ہیں، ان ساری باتوں کو ماننے کے باوجود اس شخص نے کیا کہا؟ پادری صاحب میں نجات یافتہ نہیں۔ آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ نجات یافتہ نہیں ہیں؟ آپ کے لیے 3 حوالہ جات پڑے گئے ہیں، آپ نے سارے مانے ہیں کہ جی میں ان باتوں پر ایمان رکھتا ہوں۔ اس شخص نے کہا جی میں مانتا ہوں کہ آپ نے میرے لیے 3 حوالہ جات پڑھے ہیں، ان ساروں کو میں مانتا ہوں۔ جو اس شخص نے حوالہ جات پڑھوائے، جو پادری صاحب نے اس کے لیے پڑھا، وہ سارے اس نے مانے۔ اب یہ شخص جو ہے کہنے لگا کہ ایک حوالہ اگر آپ کہیں تو میں بتاؤں تو وہ بھی پڑھ دیں گے۔ پادری صاحب نے بھی کہا اور وہ دوسرے شخص نے بھی کہا جی حوالہ بتائیے میں پڑھ دیتا ہوں۔ یہ وہ حوالہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا، یشعیاء نبی کی کتاب اس کا 55واں باب اور اس کی 7ویں آیت۔ اس نے وہ شخص جس سے یہ سوال کیے جا رہے تھے اس نے یہ حوالہ پڑھا کہ میں بھی ایک حوالہ پڑھنا چاہتا ہوں۔ تو جب نکالا گیا جو پڑھا گیا وہ یہ تھا، شریر اپنی راہ کو ترک کرے اور بد کردار اپنے خیالوں کو، اور وہ خداوند کی طرف پھیرے اور وہ اس پر رحم کرے گا، اور ہمارے خدا کی طرف کیونکہ وہ کثرت سے معاف کرے۔ اس شخص نے کہا کہ جب تک شریر اپنی راہ کو ترک نہیں کرتا، وہ پوری بائبل مقدس پر ایمان رکھے، وہ یہ یقین جانے کہ یسوع مسیح خدا کا اکلوتا بیٹا ہے، وہ ایمان رکھے کہ وہ میری خاطر اس دنیا میں آیا، وہ ایمان رکھے کہ وہ میری خاطر صلیب پر مارا گیا، وہ ایمان رکھے کہ مجھے راست بات ٹھہرانے کی خاطر وہ 3 دن مردوں میں سے جی اٹھا، اور وہ یہ بھی جانے کہ خدا مجھ سے محبت رکھتا ہے۔
لیکن اس وقت تک وہ نجات یافتہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنی شریر جو ہے یا شرارت والی راہوں سے پھرتا نہیں. جب تک شریر اپنی راہ کو ترک نہیں کرتا، اس کا ایمان پوری بائبل مقدس پر جو کچھ اس میں لکھا ہے اس کو بچا نہیں سکتا، اس کو ایماندار قرار نہیں دے سکتا، اس کو نجات یافتہ قرار نہیں دے سکتا. اور بد کردار اپنے خیالوں کو، اپنے کام اور اپنے خیالات کو جب تک وہ درست نہ کرے اس وقت تک کوئی ایماندار اور نجات یافتہ نہیں. میں نے پہلے بھی آپ کو کئی دفعہ بتایا کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مسیحیت ایک مذہب ہے. مسیحیت ایک مذہب نہیں ہے، کان کھول کے سن لو. مسیحیت ایک رشتے کا نام ہے. خدا باپ کے ساتھ، آسمان کے خالق اور مالک کے ساتھ ایک رشتے کا نام ہے مسیحیت. اور وہ رشتہ جڑتا ہے یسوع مسیح پر ایمان لانے کے وسیلے سے. اور جو یسوع مسیح پر ایمان لے آتے ہیں وہ نئے مخلوق ہو جاتے ہیں، ان کی زندگی بالکل بدل جاتی ہے. یہ ہے کہ شریر اپنی راہ کو ترک کرے اور بد کردار اپنے خیالوں کو پھر جا کر کہیں معاف ہوتا ہے، جیسا کلام مقدس میں لکھا ہے، اور وہ خداوند کی طرف پھرے اور پھر وہ اس پر رحم کرے. اگر ہم اپنی شرارت سے بات نہیں آتے، اپنی شرارت کی راہوں کو ترک نہیں کرتے، اپنے برے خیالوں کو ترک نہیں کرتے، تو کلام سنانا کو بہت بڑی بات. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ابلیس تھرتھراتے ہیں، ابلیس تھرتھراتا ہے، خدا کے حضور کانپتا ہے. اور جہاں تک کلام کی بات ہے اسے بھی بڑا کلام آتا ہے. کیا مسیح یسوع کی آزمائش کے وقت اس نے کلام کی باتیں نہیں اس کو بتائیں؟ یہ لکھا ہے، یہ لکھا ہے، یہ لکھا ہے. پھر صرف زبان سے اقرار کر لینا، جس طرح کے یہ سوال تھے، ان کو مان لینا کہ جی ہاں میں مانتا ہوں، ہاں میں یہ سارے چیزوں پر ایمان رکھتا ہوں. جب یہ حوالہ پڑھا گیا تو اس بندے نے ایک اقرار کیا. پادری صاحب اور دوسرے بھائی صاحب کو مخاطب ہو کے کہا، بھائی صاحب میں ہی وہ شریر آدمی ہوں جس کے بارے لکھا ہے کہ شریر اپنی راہ کو ترک کرے. میں ان ساری باتوں پر ایمان رکھنے کے باوجود اپنی شرارت کی راہ سے نہیں پھرا. میری زندگی اس طرح تبدیل نہیں ہوئی جس طرح کلام مقدس نے یہ کہا. اس لیے نہ میں مسیحی ہوں، نہ میں نجات یافتہ ہوں، نہ میں ایماندار ہوں. دنیا کی نظر میں ہوں گا، لیکن خدا جب مجھے دیکھتا ہے تو بھائی صاحب میں ہی وہ شریر آدمی ہوں، کیونکہ میں نے اپنی شرارت کی راہ کو ترک نہیں دی. میں ہی وہ بد کردار ہوں جس کے اپنے خیالات درست نہیں کیے. کیونکہ اگر میں نجات یافتہ ہونا چاہتا ہوں خدا کی نظر میں، اگر میں ایماندار ہوں، بننا چاہتا ہوں، تو پھر مجھے اپنی شرارت کی راہ کو ترک کرنا پڑے گا اور اپنے بد کرداری کے خیالوں کو بھی چھوڑنا پڑے گا. مجھے اپنی راہوں کو ترک کر کے، اب دو پہلو ہیں اس چیز کے کہ صرف یہ نہیں ہے کہ برائی سے باز آ جاؤ، شریر اپنی شرارت سے باز آ جائے، اپنے بد کرداری کے خیالوں سے باز آ جائے. صرف اتنا کافی نہیں ہے. شریر اپنی راہ کو ترک کرے، بد کردار اپنے خیالوں کو، اور وہ خداوند کی طرف پھرے. نہ صرف اپنی شرارت کی راہوں کو چھوڑے، ترک کرے، نہ صرف اپنے بد کردار خیالوں کو، بلکہ خداوند کی طرف پھرے، تو پھر وہ ایماندار اور نجات یافتہ ہو سکتا ہے. اس بندے نے عاجزی کے ساتھ کہا کہ بھائی صاحب میرے دل میں گناہ بیٹھا ہوا،
اور میں گناہ سے لپٹا ہوا ہوں، میں خدا کی طرف تو پھرا ہی نہیں ہوں۔ جو نجات یافتہ ہونے کے لیے، ایماندار ہونے کے لیے، مسیحی ہونے کے لیے ضروری ہے۔ اس نے کہا میرے دل میں گناہ ہے اور میں اس سے لپٹا ہوا اور اسے ترک کرنے کے لیے میں تیار نہیں ہوں۔ جب تک میں اپنی شرارت کی راہوں کو ترک نہ کروں، اپنے بد کردار خیالوں کو ترک نہ کروں، خداوند کی طرف نہ پھروں، نہ میں مسیحی ہوں، نہ میں ایماندار ہوں، نہ میں نجات یافتہ ہوں۔ عزیز بھائی اور عزیز بہن، آج میں سمجھتا ہوں کہ مجھے اور آپ کو اس شخص سے سبق پانے کی ضرورت ہے۔ اگر میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ میں نجات یافتہ ہوں، میں ایماندار ہوں، میں مسیحی ہوں، تو پھر مجھے اپنی زندگی پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اپنی زندگی پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر گناہ ہمارے دل میں پایا جاتا ہے اور ہم اس سے لپٹے ہوئے ہیں، گناہ کو چھوڑ کر خداوند کی طرف پھرنا نہیں چاہتے، تو پھر ہم نام کے مسیحی تو ہو سکتے ہیں لیکن خدا کی کتاب حیات میں ہمارا نام نہیں ملے گا۔ یہ اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک یسوع مسیح پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ اپنی راہوں سے نہ پھرا جائے۔ جب تک راہوں سے، اپنی شرارت کی راہوں سے نہ پھرے، تب تک خداوند کا رحم نہیں ہوتا۔ جب ہم ان راہوں کو ترک کرتے ہیں پھر ہم مسیحی ہوتے ہیں۔ خداوند اپنا رحم بھی کرتا ہے اور وہ کثرت کے ساتھ معاف بھی کرتا ہے۔ آج میرے لیے اور آپ کے لیے یہ آیت ایک چیلنج کی حیثیت رکھتی ہے۔ اپنے آپ میں سوچ لیجیے، اپنے آپ کو جانچ لیجیے، اپنے آپ کو پرکھ لیجیے کہ کیا ہم باقی ساری باتوں پر ایمان رکھ کے اپنی شرارت کی راہ کو ترک نہیں کرتے، خداوند کی طرف نہیں پھرتے اور بد کرداری کے خیالوں کو ترک نہیں کرتے، تو پھر ہم کہاں کریں؟ آج اپنے آپ کا جائزہ لے لیں، اور اگر آپ ایسے ہیں کہ آپ نے شرارت کی راہوں کو ترک کیا، بد کرداری کے خیالوں کو ترک کیا ہے، خداوند کا شکر۔ اگر کسی صورت ہم میں سے کوئی ایسا ہے جس نے نہیں کیا، تو پھر آج موقع کہ ہم اپنے خداوند کے اندر اپنے سروں کو جھکائیں، اپنی زندگیاں تبدیل کریں، ایک نئے مخلوق کے طور پر خداوند کے سامنے آئیں۔ اور جیسا کلام مقدس میں کہا گیا کہ جو کوئی یسوع مسیح پر ایمان لے آتا ہے، اپنی زبان سے اقرار کرتا ہے، شرارت کی راہوں کو ترک کرتا ہے، تو وہ نیا مخلوق۔ خداوند کرے کہ ہم، ہمارے خاندان، دوست، عزیز ویسے ہی ہوں جیسا کہ خداوند چاہتا۔ خداوند ہم سب کو برکت بخشے اور یہ فضل بخشے کہ ہم حقیقت خداوند کی نظر میں ایماندار، نجات یافتہ، مسیحی، نام کے مسیحی بنیں۔ خداوند ہم سب کو برکت بخشے۔ آپ دعا۔ خداوند یسوع مسیح میں ہمارے رحیم باپ، ہم بڑی عاجزی، حلیمی اور فروتنی کے ساتھ تیرے فضل کے تخت کے سامنے آئے ہیں۔ تیرے کلام کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہوئے اس پر عمل کرنے کا فضل بخش دے کہ ہماری زندگی میں جتنی باتیں تجھے ناپسند ہیں ان کو ترک کریں، تیرے پاک کلام کے تابع ہوں۔ رحیم باپ، جیسی زندگی تو چاہتا ہے کہ ہماری ہو ویسا ہی بننے کا فضل عطا کرو۔ جیسا تیرے پاک کلام نے سکھایا کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا کہ مسیح یسوع کا، ویسے ہی کامل اور پاک بنو جیسا کہ تمہارا بلانے والا ہے۔ یہ فضل عطا کر خدا کہ ہم ان تمام کاموں کو، خیالات کو ترک کر کے جو تیری پاک مرضی کے خلاف ہے، آج ایک نئی زندگی کا آغاز تیرے ساتھ کریں، جس کے لیے یسوع مسیح اس دنیا میں آیا تھا، جس کے لیے اس نے دکھ اٹھایا، جس کے لیے اس نے صلیبی موت گوارا کی۔ بخش دے کہ ہم نہ صرف اپنی زبان سے، دل سے، بلکہ اپنے کاموں سے بھی اس بات کا اظہار کریں۔
ایسی راہیں ترک کریں جو تیری راہیں نہیں، تیری طرف پھریں اور تیرے جلال کے لیے اپنی زندگیاں استعمال ہونے کے لیے تیرے قدموں میں لیں۔ تو ہماری مرضی اور ہماری زندگی پر راج کر، اس پیغام پر عمل کرنے کا فضل دے، اس پر سوچنے کی توفیق عطا۔ یسوع مسیح کے پیارے اور جلالی نام سے مانگتے ہیں، سب لوگ بخش دیں۔